ہندوستان کے اندر اپنی یونٹوں کو متحرک کر رکھا ہے۔ مختلف اخبارات کے اندر یو پی کی، گجرات کی اور اسی طرح آسام کی، مدھیہ پردیش کی اور ہریانے کی لسٹیں بھی شائع ہو چکی ہیں۔ ہم برابر اس میں مدد کر رہے ہیں۔ دلی کے اندر بالخصوص وہ علاقے جو ابھی فسادات کی زد میں آئے ہوئے تھے، ہم نے وہاں امداد کی ہے۔ پہلے ہم لوگوں کو راشن بانٹتے تھے، وہ بھی تقریباً ایک آدمی کو کہیں 400 اور کہیں 800 روپیے کا راشن بانٹتے تھے، لیکن جب مختلف جماعتیں اور لوگ اس سلسلے کے اندر جن کو اللہ نے دل دیا ہے اور وہ دوسروں کی پریشانی کو اپنے سر کے اوپر لیتے ہیں، وہ متحرک ہو گئے، تو پھر ہم نے یہ سوچا کہ آپ بجائے سامان دینے کے، کیونکہ ضرورت کا مدار صرف اسی کے اوپر نہیں ہے، لوگوں کو کپڑے کی بھی ضرورت ہے، دواؤں کی بھی ضرورت ہے، بچوں کے لیے دودھ وغیرہ کی بھی ضرورت ہے، اس لیے ہم نے ہم سے جہاں تک ہو سکا ہے ہم نے دلی کے اندر سینکڑوں آدمیوں کو پہلے اپنی جماعتوں کو متحرک کیا کہ وہ ہر محلے کے اندر غریبوں کو کی لسٹ بنائے، اور پھر ہم نے اس کے بعد ان کو ₹1,000 دیے کے اندر بھی 500 روپئے تقریباً 500 آدمیوں کو اس طریقے سے تقسیم کیا ہے، اور جو راشن تقسیم کیا وہ الگ ہے، اور ہم برابر کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں جو بھی طاقت دے گا ہم برابر کرتے رہیں گے۔ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، جو ہم نے اس وقت مدد کی ہے انشاءاللہ ہم پھر دوبارہ اس وقت مدد کریں گے۔ اچھا حضرت، آخری سوال ہے آپ